مارتا تو وہ بہت زیادہ ہے, لیکن اب کی بار تو اس نے میرے سارے بال اتار دیے, کٹر کا ڈھکن میرے سر پہ مارا اس نے, نوکروں کے سامنے اپنے اس نے میرے کپڑے اتارے اور نوکروں نے مجھے پکڑا, اس نے میرے بال سارے اتار کے جلائے, میرے کپڑے لہو لوہان, مجھے پائپ سے باندھ کے اس نے پنکھے سے لٹکا رہا تھا, کہہ رہا تھا تجھے ننگا لٹکاؤں گا. اتنا اس نے میرے اوپر ظلم کیا ہے, اتنا ظلم کیا ہے کہ میں بتا نہیں سکتی. پتہ نہیں کس طرح میں اگلے دن صبح پہنچی ہوں ہاسٹل کر کے, میں کانا تھانے میں گئی ہوں, سارا دن میں نے وہاں اپنا ضائع کیا, وہ لوگ مجھ سے پیسے مانگ رہے ہیں, میرے پاس تو پہننے کی جوتی بھی نہیں تھی جب میں گھر سے نکلی تھی, میں انہیں پیسے کہاں سے دوں, نہ انہوں نے مجھے کوئی میری پرچی کا نمبر دیا, کچھ میڈیکل کرانے کی کوشش کی, انہوں نے اس کا بھی پیسے مانگے, کہاں سے لاؤں میں پیسے, مجھے بتائیں آپ سب. میری ان سب سے گزارش ہے جو میری مدد کر سکتے ہیں, جتنی این جی او والے ہیں, جتنے ہمارے اعلیٰ افسران ہیں, جتنا ہو سکے پلیز مجھے ہیلپ چاہیے, آپ سب کی ہیلپ چاہیے مجھے, میں سب بہت بے بس ہوں, میرے ماں باپ دونوں مر چکے ہیں, میرے پاس کوئی بھی نہیں ہے اس وقت میرا اپنا, میرے پاس رہنے کے لیے چھت بھی نہیں ہے, کھانے کے لیے روٹی بھی نہیں ہے, پلیز میری ہیلپ کیجیے, تھینک یو.